बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, अहम तरीन ताज़ा तरीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इस्लामाबाद के सियासी तज्ज़ियाकारों को जो सिरा नहीं मिल पा रहा था वो सिरा मिल गया है। बड़ी खबर आई है और बड़ी खबर यह है कि नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मसालत की कोशिशों में चौधरी निसार का जो किरदार है वो सामने आया है। क्योंकि काफी दिनों से ये बातें हो रही थी कि क्या नवाज लीग और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान किसी किस्म की डील के हवाले से कोई कोशिशें जो है वो जारी हैं। तो अब जो बड़ी अपडेट है, जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं, चौधरी निसार इन दिनों जो है वो खबरों के अंदर हैं। और पहले ये बात सामने आई कि शायद वो हलफ उठाने जा रहे हैं, लेकिन अब ताज़ा तरीन जो ज़राए ने कन्फर्म किया है, जो इंकशाफ हुआ है, वो ये है कि नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो मुसाइलत की कोशिशें हैं उसमें चौधरी निसार का किरदार जो है वो सामने आया है। और डील की सूरत में चौधरी निसार अली अपनी जो पुरानी उनकी पोजीशन है मुस्लिम लीग नवाज के अंदर जो मौजूद थी उस पर वो वापस आ जाएंगे। और शहबाज शरीफ के बाहर जाने का मकसद भी यही था कि इस सारे मामले के ऊपर जो है वो नवाज शरीफ से भी जो है वो बात की जा सके। जो ताज़ा तरीन इत्तलात है, ताज़ा तरीन खबरें हैं कि चौधरी निसार और शहबाज शरीफ के दरमियान जो है वो राब्ते हुए हैं। और ये राब्ते एक से जायद मरतबा हुए हैं। एक मुलाकात नहीं हुई बल्कि एक से जायद ये मुलाकातें हुई हैं। मुलाकात भी हुई है, दोनों के दरमियान राब्ते भी हैं। और ये भी ज़राए ने इंकशाफ किया है कि ना सिर्फ चौधरी निसार शहबाज शरीफ से राब्ते में है बल्कि वो मुस्लिम लीग नवाज के एक और अहम जो रुकन है ख्वाजा साद रफीक, उनके साथ भी वो मुसलसल राब्ते में है। अच्छा, और ये मुबैना तौर पर जो है वो ज़राए का इंकशाफ है कि जो मुसाइलत की कोशिशें हैं इसमें चौधरी निसार का जो किरदार है वो शामिल है। और डील की सूरत में चौधरी निसार वापस नून लीग के अंदर अपनी उसी पोजीशन के ऊपर जो है वो आ जाएंगे। और जो मुस्लिम लीग नवाज के हल्के हैं वो चौधरी निसार को ये क्रेडिट देते हैं कि आफर के बावजूद वो तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो शामिल नहीं हुए। और उनके मुतल्लिक एक सोच और अप्रोच है कि उनका जो शुमार है वो मुस्लिम लीग नवाज के जो पॉलिसी साज हैं उन रहनुमाओं की जो सफ़ है उनके अंदर जो है वो होता है। और पार्टी से इख्तलाफात की वजह से जो है उन्हें इलेक्शन में नुकसान भी उठाना पड़ा और कौमी असम्बली की किसी नशिस्त से कामयाबी जो है वो उनका मुकद्दर नहीं बने, उस वक्त जो है वो ना बन सकी थी। और सियासी हलकों में चौधरी निसार से मुतल्लिक ये भी राय है कि उनका जो बयानिया है वो शहबाज शरीफ ही की तरह जो है वो मुफाहमत के बयानिए पर मबनी है। और चौधरी निसार के जो नवाज शरीफ से इख्तलाफात थे वो इसी वजह से पैदा हुए थे कि मियाँ नवाज शरीफ ने एक मज़ामत का बयानिया जो है वो अपनाया था। इसी दौरान 2018 के इलेक्शन में जब चौधरी निसार ने 4 नशिस्तों से हिस्सा लिया, 2 कौमी असम्बली की, 2 सूबाई असम्बली की, तो वो कौमी असम्बली की दोनों नशिस्तें जो है वो हार गए। सूबाई असम्बली की एक नशिस्त पर जो है वो उन्हें कामयाबी हासिल हुई। कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें NA 59 और NA 63 थी। सूबाई असम्बली की नशिस्त PP 12 से वो हारे, लेकिन PP 10 से वो कामयाब हुए। लेकिन उन्होंने इसके बावजूद जो है वो हलफ नहीं उठाया और ना ही जो है वो स्पीकर पंजाब असम्बली का जो इंतखाब था, वज़ीर आला का इंतखाब था। डेफिनेटली जब उन्होंने हलफ नहीं उठाया तो हिस्सा उन्होंने कैसे बनना था। लेकिन जो है वो अपने एक बयान में जो सीनियर सियासतदान है उन्होंने ये कहा था चौधरी निसार ने कि मैं बानी कारकुन हूँ और मुझे जो है वो नवाज शरीफ ने साइड पर कर दिया और कुछ जो मेरे साथ के जो लोग थे वो तो दुनिया से रुखसत हो गए। मैं सीनियर तरीन बानी कारकुन हूँ। और जब नवाज शरीफ के जाने के बाद शाहिद खकान अब्बासी को जो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाया मुस्लिम लीग नवाज ने, तो चौधरी निसार उसी वक्त पीछे हट गए थे। उन्होंने कहा था कि वो कैबिनेट में शामिल नहीं होंगे क्योंकि वो सीनियर हैं शाहिद खकान अब्बासी से। और ये भी उनका एक वक्त में जो वो बयान सामने आया जब उनके हवाले से खबरें आई कि शायद वो सूबाई असम्बली का जो हल्का है उसका वो हलफ उठाने जा रहे हैं, तो उन्होंने अपने करीबी ज़राए को ये कहा कि इस वक्त जो है वो सूबाई असम्बली के हल्के से हलफ उठाना जो है वो थूक चाटने के मुतरादिफ होगा। तो ये ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट है। इसके मुस्तकबिल के सिनेरियो पर क्या असरात होंगे, थोड़ा सा बैकग्राउंड जो है वो सारा में देखना पड़ेगा। गुज़श्ता कुछ दिनों से रमज़ान के आखिरी अशरे में इस किस्म की खबरें आना शुरू हुई। निस रमज़ान के बाद ख़ास तौर पे उस वक्त जब सीनियर सहाफ़ियों की जो है वो मुलाकात हुई जनरल कमर जावेद बाजवा से, और उस मुलाकात के इंकशाफात एक एक करके मुख्तलिफ यूट्यूब वीलाग के अंदर, टीवी प्रोग्राम्स के अंदर या सीनियर जो कालम निगार है उनके कालमों के जरिए आहिस्ता आहिस्ता जो इंकशाफात हैं वो बाहर आना शुरू हुए। तो उसके बाद फिर इस किस्म की खबरें भी सामने आना शुरू हुई कि क्या जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो एस्टेब्लिशमेंट है वो कई मामलात पे एक पेज पर नहीं रही, लेकिन अभी तक वो कई मामलात में एक पेज के ऊपर ही है। इस हवाले से हम अपनी वीडियो आपके सामने पेश कर चुके हैं। हमारी इतलात के मुताबिक किसी किस्म के कोई इख्तलाफात जो है वो मौजूद नहीं है एस्टेब्लिशमेंट
اور حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے درمیان. لیکن ایک سینیریو جو نظر آ رہا ہے جس حوالے سے کچھ کالم نگاروں نے یہ کالم وغیرہ بھی لکھنے کی کوشش کی کہ شاید اداروں کے اندر موجود جو شریفانہ سرمایہ کاری ہے، جو کچھ عناصر ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی سہولت جو ہے وہ شہباز شریف کے لیے جو ہے وہ حاصل کی جائے، اور اس کے لیے انہوں نے یہ شرط رکھی ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ پارٹی کا اور خاص طور پہ نواز شریف کا اور مریم نواز کا جو مزاحمتی بیانیہ ہے اس کو ایک سائڈ پر رکھیں گے اور مفاہمت کی بات کریں گے. اور پی ڈی ایم جو ہے وہ ناکامی سے دوچار ہوئی، پیپلز پارٹی سائڈ پہ ہوگی، اور اب پی ڈی ایم آگے کیا کرنے جا رہی ہے اس کا دور و مدار بھی جو ہے وہ شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی ملاقات کے اوپر ہی ہوگا. اور شاید اسی لیے پی ڈی ایم بھی انتظار اب کر رہی ہے. مولانا فضل الرحمان کو بھی اس حوالے سے جو ہے وہ میسج دیا گیا ہے. شہباز شریف یہ ہفتہ جو ہے وہ اسلام آباد میں جو ہے وہ گزار رہے ہیں قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران، اور ان کی اہم ترین ملاقاتیں جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ ہیں. اسی سینیریو کے اندر یہ خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ شہباز شریف کی اس دوران جو ہے وہ ابھی بھی، اور جیل کے آنے سے بعد، جیل سے نکلنے کے بعد، اس سے پہلے بھی جو ہے وہ شہباز شریف کے چودھری نثار کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں، اور یہ رابطے ایک سے زائد مرتبہ ہوئے ہیں. اور اسی دوران ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے جو کہ میڈیا کے اندر جو ہے وہ نہیں آ سکی. اپنی جگہ پہ دونوں نے جو ہے وہ اس بات کی تردید کی تھی، لیکن یہ رابطے بہرحال ہوئے ہیں. اور ایک رابطہ تو اس وقت بھی ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب پی ڈی ایم نے تحریک چلانے کا آغاز کیا تھا تو اسی دوران محمد علی دورانی ایکٹیو ہوئے تھے، جن کا تعلق جو ہے وہ پیر پگاڑا صاحب کی جماعت کے ساتھ ہے، جو پہلے جو ہے وہ کاف لیگ کے اندر بھی رہے، اور ان کے تعلقات ہیں تقریباً تمام سیاسی رہنماؤں کے لوگوں سے. انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی تھی، لیکن اس سے پہلے انہوں نے جیل میں شہباز شریف سے ملاقات کی تھی، آپ کو یاد ہوگا. اور وہ ملاقات کرنے کے بعد وہ پنڈی بھی پہنچے تھے، جہاں پر محمد علی دورانی نے جو ہے وہ چودھری نثار سے بھی ملاقات کی تھی. تو یہاں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پہلا جو بالواسطہ رابطہ ہے چودھری نثار کا اور شہباز شریف کا، وہ محمد علی دورانی کے ذریعے ہوا تھا. اور محمد علی دورانی کو جو ہے وہ پیر پگاڑا صاحب کی ان کی جماعت، ان کا تعلق پیر پگاڑا صاحب کی جماعت کے ساتھ ہے، انہوں نے ایکٹیو کیا تھا. اور جب محمد علی دورانی صاحب سے پوچھا گیا تھا کہ ان کے پیچھے کون ہے، کیا حکومت ہے، تو وہ مسکرا دیے تھے. اس وقت سب لوگوں نے یہ اندازے لگائے تھے اور کہا بھی تھا کہ سب لوگ یہ بات بہتر طور پر جان سکتے ہیں کہ پیر پگاڑا صاحب کے تعلقات جو ہیں وہ پنڈی کے ساتھ کیسے ہیں، اور ماضی میں جو سینئر پیر پگاڑا تھے ان کے پنڈی کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ کیسے رہے. وہ تو کھلے عام خود کو جی ایچ کیو کا آدمی بھی کہا کرتے تھے. تو لوگوں نے پھر سیاسی تجزیہ نگاروں نے یہ ڈول ڈالا، انہوں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی یہ جو رابطے ہیں شاید پنڈی کی اشیر بات کے اوپر بھی ہوئے ہیں. تو اب اس ساری بات کے سرے جو ہیں وہ کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جو تازہ ترین اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ تو ہرگز ایسا کوئی جو ہے وہ اس قسم کا جو ہے وہ ماحول نظر نہیں آ رہا کہ یہ موجودہ جو حکومت ہے وہ اپنی مدت پوری نہیں کرے گی یا اس سے پہلے کسی قسم کی تبدیلی کی کوشش کی جائے گی. حکومت اپنی 5 سالہ مدت جو ہے وہ پوری کرے گی، اور عمران خان جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان رہیں گے. خدا نہ خواستہ اگر اس دوران کوئی ایسا حادثہ یا اور کوئی ایسی بات نہ ہو جائے، یا اسمبلیاں نہ ٹوٹ جائیں، یا کوئی اور واقعہ نہ ہو جائے، انشاءاللہ وہ اپنی مدت جو ہے وہ پوری کریں گے. لیکن ان ملاقاتوں کا یا اس ڈیل کا یا یہ جو بات چیت ہونے جا رہی ہے اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کو کوئی نقصان ہے، بلکہ جو ذرائع نے انکشاف کیا ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ آئندہ آنے والے الیکشنوں میں جو ہے وہ اپنے لیے ایک جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ چاہتی ہے، جس حوالے سے جو محمد زبیر ہیں وہ بھی بات کر چکے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے جو رہنماؤں کے اوپر کیسز ہیں نیب یا دیگر جگہوں پہ وہ جو ہے وہ ختم ہونے چاہیے. اور اس حوالے سے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن دوسری طرف ایک اہم ترین نقطہ نظر عمران خان کا بھی ہے، جس کو کسی طور پہ بھی جو وزیر اعظم پاکستان ہے ان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، کہ انہوں نے باقاعدہ اس حوالے سے ایک سٹینڈ لیا ہوا ہے کہ کسی کو بھی کسی قسم کا کوئی این آر او جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا، نہ ہی شہباز شریف کو جو ہے وہ ملک سے باہر جانے دیا جائے گا. ان کا نام بھی جو ہے وہ ای سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے. لیکن اسی دوران جو ہے وہ ایک بڑی اور بریکنگ نیوز ہمارے پاس پہنچی، ہم نے فوری طور پر جو آپ سے شیئر کی، اور وہ یہ کہ چودھری نثار اور شہباز شریف آپس میں رابطے میں ہیں، اور چودھری نثار ہی وہ شخص ہیں جو راولپنڈی کے ساتھ مسالت کی کوششیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں مسلم لیگ نواز اور پنڈی کے درمیان، اور وہی مسالت کار کا کردار ادا کر رہے ہیں. اور اس کے پیچھے معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ یہ مسالت یا صلح کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کی وہی پوزیشن ہوگی نون لیگ کے اندر جو پوزیشن وہ چھوڑ کر گئے تھے. اور اسی حوالے سے شہباز شریف جو ہے وہ جلدی باہر جانے کی اسی لیے کوشش میں مصروف تھے کہ وہ میاں نواز شریف سے بھی بات کر کے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ طے کرا سکیں. اور جس کے اوپر لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ شاید عمران خان نے اس لیے جو ہے وہ روکا ہے. مسلم لیگ نواز نے الزام لگایا، آمن میر نے بھی ایک کالم لکھا کہ وہاں اس لیے نہیں جانے دیا جا رہا کہ شاید وہاں سے کچھ لے کے نہ واپس آ جائیں. لیکن بہرحال عمران خان کا اپنا ایک موقف ہے، ان کا ایک بیانیہ ہے، جس بیانیے کے اوپر ان کی پوری سیاسی جماعت کھڑی ہے. احتساب کے خلاف، احتساب کے حق میں اور کرپشن کے خلاف جو ان کا بیانیہ ہے جس کو وہ لے کے چل رہے ہیں. تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس آپ کے گوش گزار کی.
دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے. ویڈیو کے فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.